वेलकम टू बोलते हाथ। फ्रेंड्स, मोहब्बत एक नाकाबिले यकीन हद तक खूबसूरत एहसास है जिससे कोई भी अछूता नहीं रहना चाहता है। अब जबकि नया साल 2025 शुरू होने वाला है, हम सब के पास मोहब्बत से मुतल्लिक मुख्तलिफ़ सवालात हो सकते हैं। मिसाल के तौर पर, क्या इस साल मोहब्बत मेरी ज़िंदगी में अपनी मौजूदगी का एहसास दिलाएगी या मुझे मज़ीद इंतज़ार करना पड़ेगा? मोहब्बत की ज़िंदगी के मसाइल कब ख़त्म होंगे? मोहब्बत का नया बाब कब शुरू होगा? इन तमाम सवालात की बुनियाद पर हमने मोहब्बत के ज़ायचा साल 2025 पर ये ख़ुसूसी वीडियो तैयार की है, जहां आपको इन तमाम सवालात के जवाब मिलेंगे। इल्मे नजूम में ज़ोहरा को मोहब्बत का सियारा समझा जाता है। एस्ट्रोलॉजर का ख़्याल है कि जब ज़ोहरा ज़ायचे में मज़बूत पोजीशन में होता है तो इंसान की ज़िंदगी में मोहब्बत मौजूद रहती है। इसके बरअक्स राहु, मरीख़ या ज़ोहल के साथ ज़ोहरा के इम्तिज़ाज को रिश्तों के लिए नागवार समझा जाता है। गौरतलब है कि ज़ोहरा के साथ राहु, मरीख़ या ज़ोहल की मौजूदगी रिश्तों में अलहदगी के इम्कानात को बढ़ा देती है। वैदिक इल्मे नजूम में ज़ोहरा को मोहब्बत की अलामत समझा जाता है और ज़ायचे में पाँचवें घर मोहब्बत की नुमाइंदगी करता है। इसके अलावा ज़ोहर, राहु और केतु रिश्तों में खलल पैदा करने के लिए जाने जाते हैं। तीसरा, सातवां और 11वां घर ख्वाहिशात से वाबस्ता है, जबकि 12वें घर का ताल्लुक़ जिनसी लज़्ज़त से है। इल्मे नजूम के मुताबिक अगर ज़ोहरा, मरीख़ और राहु ज़ायचे के छठे घर में मौजूद हों तो साथी के साथ टूट फूट के इम्कानात बढ़ जाते हैं। 8वें घर में कोई भी सियारा ताल्लुकात में अहम मसाइल पैदा कर सकता है। ताहम अगर केतु 5वें घर में है तो ये मोहब्बत के रिश्तों में टूट फूट का बाइस नहीं बनता। जैसा कि पहले ज़िक्र किया गया है कि ज़ोहरा को मोहब्बत से मुतल्लिक सियारा समझा जाता है, इसीलिए ज़ायचे में ज़ोहरा की अच्छी पोजीशन कामयाब मोहब्बत की निशानदही करती है। इसके अलावा ज़ोहरा के साथ चाँद की एक साज़गार पोजीशन मोहब्बत के रिश्ते के लिए अहम है। फ्रेंड्स, अगर आप भी जानना चाहते हैं कि नए साल 2025 में आपके प्यार, मोहब्बत के मामलात, शादीशुदा ज़िंदगी के मामलात कैसे रहेंगे, तो वीडियो को आखिर तक मुकम्मल देखें। और अगर आपने हमारा चैनल बोलते हाथ सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। लियो, बुर्जे असद। जब बात मोहब्बत और रिश्तों की हो तो लियोज़ अपनी जुर्रतमंदाना और आगे बढ़ाने वाली फ़ितरत के लिए जाने जाते हैं और आमतौर पर अपने प्यारों के लिए अपने जज्बात के बारे में बहुत इज़हार ख़्याल करते हैं। आप रिश्ते में एक इंतहाई वफ़ादार फ़र्द हैं और जब आप मोहब्बत में होते हैं तो आप अपने साथी पर इंतहाई तवज्जो देते हैं। आप आमतौर पर रिश्ते के लिए मज़बूत जोश और जज्बे के लिए जाने जाते हैं। आप अपने एहसासात के बारे में पुरएतमाद और अपने जज्बात और अंदरूनी ख़यालात के बारे में कभी शक्की नहीं हैं। आपको बादशाहों या रानियों की तरह ज़िंदगी गुजारना पसंद है और इस बात को यकीनी बनाते हैं कि आपका साथी भी ऐसा ही महसूस करे। वो इंतहाई हिफाजती अफराद हैं। बाज़ औक़ात इनके शराकतदार इन्हें गैर महफूज समझ सकते हैं। लियो की मोहब्बत के ज़ायचे साल 2025 के मुताबिक लियो की अलामत के तहत पैदा होने वाले अफराद का साल बहुत वफ़ादार और मुस्तहकम होगा। आप अपने रिश्ते में एतमाद और ईमानदारी से लुत्फ़ अंदोज़ होंगे। ताल्लुकात में कुछ उतार चढ़ाव हो सकते हैं, लेकिन मजमूई तौर पर मजबूती होगी। चार्ट में एतमाद टूटने या दिल टूटने की कोई अलामत मौजूद नहीं है। साल की पहली शशमाही में मोहब्बतें फलती फूलती नज़र आएंगी। दूसरा निस्फ़ इज़्दवाजी ताल्लुकात को मज़ीद इस्तेहकाम फ़राहम करेगा। अब हम बात करते हैं कि साल 2025 में लियो की मोहब्बत की ज़िंदगी कैसी होगी।
تو لیوز سال 2025 کے آغاز سے محبت کے رشتے کے لیے آپ کے رشتے میں مثبت کشش اور دلکشی ہوگی۔ لیو سال 2025 کی محبت کے ذائچے کے مطابق آپ اپنے ساتھی کے ساتھ زیادہ جڑنے اور ان کے ساتھ تفریح اور پرسکون وقت گزارنے کے قابل ہوں گے۔ آپ کے تعلقات میں نئی افق دریافت ہوگی۔ آپ اپنے رشتے میں اگلا قدم اٹھانے یا شادی کرنے کا فیصلہ بھی کر سکتے ہیں۔ آپ اپنے ساتھی کو اپنے خاندان سے متعارف کروا سکتے ہیں۔ تاہم سال کا دوسرا نصف کسی تیسرے شخص یا دوست کی شمولیت کی طرف اشارہ کرتا ہے جو آپ کے دماغ یا تعلقات میں کچھ پیچیدگیاں پیدا کر سکتے ہیں۔ دوسروں کے ساتھ ذاتی معاملات پر بات کرنے سے گریز کریں۔ بری نظر بھی آپ کے رشتے میں اہم رکاوٹوں کا سبب بن سکتی ہے۔ مسائل پر زیادہ سوچنے کے بعد کوئی بھی قدم اٹھانے سے پہلے بہتر ہے کہ اپنے ساتھی سے بات کریں اور اپنی خواہشات اور عدم تحفظ کا اظہار کریں۔ لیو کی محبت کے ذائچے کے مطابق علیحدگی کا کوئی اشارہ نہیں ہے، لیکن جذباتی لاتعلقی سال کے دوسرے نصف میں عارضی ہو سکتی ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں سال 2025 میں لیو کی شادی شدہ زندگی کیسی ہوگی۔ تو لیوز کی شادی شدہ زندگی میں سال 2025 میں کچھ بابرکت لمحات کے ساتھ ہوگا۔ لیو مطابقت سال 2025 کے مطابق آپ اپنے شریک حیات کے ساتھ زیادہ لگاؤ اور بندھن محسوس کریں گے۔ شادی میں احترام موجود رہے گا اور آپ آسانی سے اپنے جذبات کا اظہار کر سکیں گے۔ جسمانی علیحدگی کام یا خاندانی زندگی کی وجہ سے ظاہر ہوتی ہے۔ آپ میں سے کسی کو سفر کرنے یا کام کرنے کے لیے گھر چھوڑنے کی ضرورت پڑ سکتی ہے۔ یہاں تک کہ اگر جسمانی علیحدگی نہیں ہوتی ہے تو آپ کے لیے اپنے شریک حیات کے ساتھ معیاری وقت گزارنا مشکل ہو سکتا ہے۔ یہ سال بھر ایک جیسا ہی رہے گا۔ ہم یہ نہیں کہہ سکتے ہیں کہ یہ ایک مدھم سال ہوگا، لیکن تعلقات میں بہتری آئے گی جس حد تک آپ نے امید کی تھی۔ جوش کی کمی آپ کی شادی شدہ زندگی کو خوشگوار ہونے سے روک سکتی ہے۔ یہ محبت اور حمایت سے بھری ایک مہذب شادی شدہ زندگی ہوگی، لیکن ضرورت سے زیادہ نہیں۔ لیو سال 2025 کے محبت کے ذائچے کے مطابق سال کا دوسرا نصف شادی میں مزید استحکام لائے گا۔ آپ اور آپ کے ساتھی سمجھ سکیں گے کہ اسے کیسے کام کرنا چاہیے۔ تعلقات میں زیادہ مواصلات کا اشارہ نہیں ہے، لیکن مواصلاتی فرق بھی نہیں ہوگا۔ غلط فہمیاں کبھی کبھار ہو سکتی ہیں، لیکن اسے سادہ گفتگو سے حل کیا جا سکتا ہے۔ اپنے رشتے میں مثبتیت کو بہتر بنانے اور ناراضگی کو کم کرنے کے لیے ایک دوسرے کے خاندان پر غور کرنا شروع کریں۔ اس بات کو یقینی بنائیں کہ جب بھی آپ کم اور غیر محفوظ محسوس کریں تو آپ اپنے ساتھی کے ساتھ اپنے جذبات کا اشتراک کریں۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ غیر شادی شدہ یا سنگل لیوز سال 2025 میں کیا توقع کر سکتے ہیں۔ لیوز جو سنگل ہیں وہ سال 2025 میں شادی کا ارادہ رکھتے ہیں اپنے انتخاب پر شکوک و شبہات کا شکار ہوں گے۔ وہ نئے لوگوں سے مل سکتے ہیں، لیکن یہ تعین کرنے سے قاصر ہوں گے کہ آیا وہ صحیح فیصلہ کر رہے ہیں۔ سال 2025 کے لیے لیو کی محبت کی پیشگوئی کے مطابق خاندان کے افراد کے ذریعے نئی تجاویز آئیں گی۔ ماضی میں کچھ تکلیف دہ تجربات کی وجہ سے آپ نئے لوگوں سے ملنے میں دلچسپی کھو سکتے ہیں اور کچھ وقت کے لیے شادی سے بچنے کی کوششیں کر سکتے ہیں۔ یہ ممکن ہے کہ آپ اپنے کام کے سلسلے میں کسی سے ملیں اور ان کی طرف متوجہ ہوں۔ لیو محبت علم نجوم سال 2025 کے مطابق سال کا پہلا نصف بہتر معلوم ہوتا ہے، لیکن پھر بھی یہ سفارش کی جاتی ہے کہ آپ مزید اقدامات کرنے سے پہلے اس شخص کو اچھی طرح جان لیں۔ سال 2025 کے خوش قسمت ادوار کے بارے میں آپ کو معلوم ہونا چاہیے۔ لیوز کی محبت کا ذائچہ سال 2025 میں سال کے کچھ انتہائی سازگار اوقات کی پیشگوئی کرتا ہے جو کہ لیو کے باشندوں کے لیے محبت اور رشتوں کے حوالے سے خوش قسمت ثابت ہو سکتا ہے۔ شادی شدہ لیوز کے لیے فروری اور اکتوبر آپ کی ازدواجی زندگی میں سال کے سب سے پرامن مہینے ہوں گے۔ محبت کے رشتے میں لیوز جنوری اور دسمبر سب سے زیادہ رومانوی مہینے ہونے کی توقع کر سکتے ہیں۔ سال کے وسط میں بھی آپ کا رومانس کھلے گا۔